ਮਤਾ ਮਾ ਦਾ ਦਿਲ ਟੁਕੜੇ ਟੁਕੜੇ ਨਥੀ ਜਾਵੇ ਰੱਬਤ ਨਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਖੁਦ ਮਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਆਪਣੀ ਮੁੱਠ ਚ ਕਾਬੂ ਕਰ ਲਿਆ ਵਾ ਵਰਬਤਨਾ ਅਲਾ ਕਲਬਿਆ ਰਬਤ ਦਾ ਮਨ ਆਉਂਦਾ ਇੱਕ ਦੂਏ ਨਾਲ ਮਿਲ ਜਾਵਣ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੁੱਠੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਘੁੱਟ ਲਿਆ ਤੇ ਮਿਲਾ ਲਿਆ ਜੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਨਾ ਕਰੇਂਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਫਿਰਾਕ ਤੇ ਜੁਦਾਈ ਤੇ ਫੁਰਕਤ ਵਾਲੇ ਸਦਮੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਕਿਦਾਂ ਹੀ ਪਾਸ਼ ਪਾਸ਼ ਨਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅੱਲਾ ਸਾਈਆਂ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਕਿ ਇਹਦੀ ਕੰਧ ਉੱਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਲਾਲ ਲੁੜਿਆ ਵੈਂਦਾ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਆ ਪਤਾ ਕਿ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਮਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਲੁੜਿਆ ਵੈਂਦਾ ਅੱਲਾ ਮਤਾ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਮੌਜਾਂ ਆਵੇਨ ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਠੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਫੇਟਾਂ ਨਾ ਲੱਗਣ ਕਿਦਾਂ ਹੀ ਮੇਰੇ ਲਾਲ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਜਾਏ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੂੰ ਚੱਕਰ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦਾ ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਸਾਡੀਆਂ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੂੰ ਚੱਕਰ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਕੌਣ ਪਾਣੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸੁਣਦਾ ਅੱਲਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੁਰਾਨ ਚ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਕਬਾਸਤ ਕਫਈ ਹੈ ਇਲਲ ਮਾਂ ਮਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਆਦਨ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਖੂਹ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਲੰਬਾ ਕਰੇਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਆਦੋ ਜਲਦੀ ਆਓ ਪਾਣੀ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਲੱਗ ਪਾਣੀ ਸੁਣ ਸੀ ਉਹਦੀ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਦਾ ਜਿਵੇਂ ਪਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ ਇੰਨੇ ਮੋਇਆ ਹੀ ਕਹਿੰਦੀ ਸੁਣਦਾ ਅੱਲਾ ਬਕਾਇਦਾ ਮੋਏ ਦਾ ਮਸਲਾ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਪਾਣੀ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇਹ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ ਪਾਣੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ ਮਗਰ ਜੇ ਨਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸੱਜ ਚ ਮਾਰਾਂ ਤਾਂ ਨਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਮੇਰੀ ਮੋੜ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਜਦੋਂ ਫਿਰੌਨ ਕੋਲੋਂ ਨਸ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਦਰਿਆਏ ਕੁਲਜ਼ਮ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝਾਈ ਜਾਵਾਂ ਇਹ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਮੂਸਾ ਰੱਖਿਆ ਕਿਉਂ ਗਿਆ ਮੂਸਾ ਦਾ ਮਨ ਹੁੰਦਾ ਪਾਣੀ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚੋਂ ਅਤੇ ਪਾਣੀ 'ਚੋਂ ਇੰਝ ਨਿਕਲਿਆ ਜੋ ਮਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸੱਟੇ ਵੀ ਤਾਂ ਪਾਣੀ 'ਚ ਹੀ ਆਈ ਨਾ ਮਾਂ ਨੇ ਸੰਦੂਕ 'ਚ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਸੱਟਿਆ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਜ਼ਰਬ ਬਿਅਸਾਕਲ ਬਹਰ ਇਹ ਸਮੁੰਦਰ ਤੇ ਸੋਟਾ ਮਾਰ ਅੱਲਾ ਸੋਟਾ ਵੀ ਬੇਜਾਨ ਤੇ ਪਾਣੀ ਵੀ ਸੋਟੇ 'ਚ ਵੀ ਜਾਨ ਤੇ ਪਾਣੀ 'ਚ ਜਾਨ ਔਰ ਇਹ ਸੋਟੇ ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਮਾ ਤਿਲ ਕਬੇ ਯਮੀਨ ਇੱਕ ਉਹ ਮੂਸਾ ਤੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿ ਆਖ ਲੱਗਾ ਹੈ ਜਾਂ ਅਸਾ ਅੱਲਾ ਹੀ ਉਹ ਸੋਟਾ ਹੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਿਹੜੇ ਕਰੇ ਦੋ ਨਾ ਤਵੱਕਲ ਵਾਲੀ ਹਾ ਵਾ ਹੁਸ਼ ਬਿਹਾ ਅਲਾ ਗਨਬੀ ਵਲੀ ਫੀਹਾ ਮਹਾਰਬ ਉਖਰਾ ਅੱਲਾ ਸਈਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਈ ਨਾ ਇਸੇ ਨਾਲ ਦਰਖਤ ਤੂੰ ਪੱਤੇ ਝਾੜ ਕੇ ਬੱਕਰੀਆਂ ਨੂੰ ਖਵਾਈ ਨਾ ਅਤਵੱਕਲ ਵਾਲੀ ਆ ਚਰਈਂਦਾ ਚਰਈਂਦਾ ਥੱਕ ਪਵਾਂ ਤਾਂ ਇਸੇ ਦੀ ਟੇਕ ਲਾ ਕੇ ਹੀ ਖਲੋਰਾ ਨਾ ਬਸ ਇਹ ਹੀ ਕੰਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਸੋਟੇ ਦੇ ਕੰਮ ਬਿਆਨ ਕਰਵਾ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਕੰਮ ਅਸਾਂ ਸੋਟੇ ਕੋਲੋਂ ਲੈਂਦੇ ਪਏ ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਇਸ 'ਚ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਸੋਟੇ 'ਚ ਕਮਾਲ ਪਾਵਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਰ ਸੋਟਾ ਇਸੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕੰਡ 'ਚ ਅੱਲਾ ਇਹ ਵੀ ਬੇਜਾਨ ਉਹ ਵੀ ਬੇਜਾਨ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਟਾ ਤੂੰ ਮਾਰ ਅਗਲਾ ਕੰਮ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਹੈ ਜੋ ਹੀ ਸੋਟਾ ਮਾਰਿਆ ਫਨ ਫਾਲਾ ਕਾ ਕੁੱਲੋ ਫਿਰ ਕਿਨ ਤਤੋ ਦਿਲ ਅਜ਼ੀਮ ਸੋਟਾ ਇੱਕ ਮਾਰਿਆ ਹੈ ਤੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸੜਕਾਂ 12 ਤਿਆਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹੈ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਜ਼ਾਤੀ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬਲਕਿ ਉਸਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਕਮਾਲ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਅੱਲਾ ਕਮਾਲ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮੌਜਜ਼ਾ ਆਖਿਆ ਵਾਜਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਆਖਿਆ ਵਾਜਦਾ
معجزہ وہ پیغمبر دا نہیں ہوندا، وہ خدا دی قدرت ہوندی ہے۔ اللہ اپنی تقدیر دا فیصلہ وکھائیدا ہے، اس دے اندر کسے چھوٹے بڑے اچے چھکے دا کوئی دخل نہیں ہوندا، اتھے صرف فیصلہ چلدا ہے تا اللہ دی تقدیر دا چلدا ہے۔ خیر بہرحال موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پانی دی لہر وچ جا رہے ہیں، اللہ نے فرمایا تو ساڈے آکھے لگ کے کم کر، لا تخافی خوف بھی نہیں کرنا، ڈرنا نہیں بکی دائیں میرا پتر مر نہ جاوے، ولا تحزنی تے غم بھی نہیں کرنا جو متا کسے دشمن دے ہتھے نہ چڑھ جاوے، ڈرنا بھی نہیں تے غم بھی نہیں کرنا۔ اچھا اگلا کام اللہ فرماندا ہے، ساڈے اکھے لگ کے کام کر، ان را دو ہو الی کے ساڈا وعدہ ول ہٹا کے سگواں پتر اسد ماں دی جھولی چ پا چھڑے سا۔ میرا سمجھاون دا مقصد ہے بندے دی تدبیر ہور ہوندی ہے، خدا دی تقدیر کچھ ہور ہوندی، بندے دی تدبیر خدا دی تقدیر تے غالب نہیں آندی، ہمیشہ غالب راسی تے صرف اللہ دی تقدیر دا فیصلہ رہندا ہے۔ من دیو تے پھر تویز لکھن والے خدا دی تقدیر دے منکر ہوئے کہ نہ، خدا نو قادر من دے نہیں ہے تے خدا نو قادر ایک قدرت رکھنا اے اللہ دا کمال ہے، تے اللہ دے کمال دا منکر کافر ہی ہو سکدا ہے مسلمان نہیں ہو سکدا۔ خدا دی ذات رب ہے، او ہے نا، اوہی تو خدا دے صفاتی نام ہن 99 جڑے مشہور ہیں، الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر، یعنی اے 99 نائن خدا دے صفات دے، تے ذاتی نا خدا دا ہے او کیڑا ہے؟ اللہ۔ او کیا ہے؟ اللہ۔ تے رب اے خدا دا صفتی نام ہے، رب خدا دی صفت ہے نا، اور رب خدا دی کیا ہے؟ صفت ہے۔ رب دا ماننا ہوندا ہے بن منگیاں ہر دی ضرورت پوری کرنا، اے خدا دی صفت ہے۔ فرعون نے اسے خدا دی صفت دا انکار کیتا، اس نے کہا میں اونوں رب نہیں مندا، آنا ربو کو مول میں ہاں تہاڈا رب، تو فرعون کون ہویا؟ بولو نا، فرعون نے خدا دی ایک صفت نو اپنے جیسا بنایا، تو کون بنیا؟ اس نے خدا دی ربوبیت دا انکار کیتا ہے، کافر بنیا ہے، تے جڑا خدا دی تقدیر دا منکر ہے وہ کون بنتا ہے؟ فرعون تے اس وچ فرق کوئی نہ ہے۔ خدا دا ہر کمال لا یزال ہے، اس نو زوال لگن والا کوئی نہیں۔ بھائیو سہنے پیغمبر دی اتباع و اطاعت دے اندر نری رحمت دے اللہ نے عزت دے خزانے رکھے۔ خیر بارہ پانی تے لڑدا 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 اللہ نے پانی نو حکم فرمایا بے اس صندوق دا رخ جڑا ہے نا فلانے نالے والے پاسے کر دے۔ پانی نے پھیٹ ماری، او دریا چو ہٹ کے ایک نالے دی طرف صندوق ٹر گیا، تے خدا دی قدرت ویکھو کہ او ندی یا نالا یا نہر جڑی آئی او گزردی بھی فرعون دے محل چ پئی آئی۔ القصہ مختصر، او صندوق فرعون دے گھر پہنچ گیا، جو ہی صندوق کھولیا حضرت آسیہ دی نظر پئی اس بچے تے، تو جو ہی او دے متھے تے نظر پئی ہے تو اس دے دل نے گواہی یہ دیتی کہ اے بچہ نقصان دے والا، او دے متھے تے چمکار بھی ویکھن نال،
ادو آیا فرعون، اس نے ویکھیا بھی کیڑی شے ہے، جو ہی ویکھے اس نا تے آکھن لگا مینوں معلوم ہوندا ہے اے تے بنی اسرائیل دی نسل دا، لہذا مینوں شک پوندا ہے کہ نہیں اوہی چور نہ ہوئے، لے او مینوں قتل کرے نا۔ جو یہ گل کیتی ہے آسیہ نے ابو آکھے لا تقتلو ہو، اینو میں قتل نہیں کرن دیونا، مینوں یقین ہے آئین فانا اے بچہ سانو نفع ہی دیون والا ہے، چلو نفع دےوے تے پھاوے نہ دےوے، میں آسیہ دا دل لے کردا ہے کہ میں اس نو اپنا پتر بنا کے پالنا ہے۔ خدا دی تقدیر ویکھو، فرعون دی تدبیر ویکھو کہ میں اس نو قتل کرنا ہے، خدا اسے تدبیر کرنے والے دے گھر چ چھور پہنچایا ہے۔ پھر غالب کون رہا؟ بولو، غالب کہندا رہا ایک اللہ دا، تے پھر گھر پہنچایا ہی نس، وت دشمن دے گھر اس بچے دی پرورش بھی اللہ نے کرائی ہے۔ آسیہ نے جدا کھولیا، چایا بچے نو سینے نال لگایا، مگر پرانا دور ہے، جڑے عرب ممالک دے لوگ ہوندے ہن وہ دائیاں انہاں دے بچیاں نو دودھ پی لئی دیا، اس نے بھی دائیاں شائیاں بلائیاں بھئی اس نو کوئی دودھ پلاون والا کوئی آ جائے، مگر خدا دی قدرت اے ہے کہ بچہ جڑا جس دی چھاتی نال بھی لگدا ہے مگر وہ دودھ کسے دا پیندا۔ اس سچ بچے دا کمال نہیں، خود قرآن پہ دا حرمنا علیہ المراضع، اسا موسیٰ تے کہیں ہور دائی دا دودھ پیونا ہی حرام کر چھوڑیا، حرمنا میں خود حرام کر چھوڑیا، آہاں خبردار کہیں دائی دے دودھ تو نہیں پیونا، دودھ پیوئی سی تا سکی ماں ہی آکے تو دودھ پیوئی سی۔ بڑی حیران تے پریشان ہوئی، دودھ کسے دا پیندا نہیں پیا، او جڑی پھین سر تے صندوق رکھ کے گئی آئی تے پانی چ لڑایا، او جیدے جیدے صندوق ویندا رہا او بھی نال نال ٹردی رہی، جدا محل دے اندر اپنے صندوق ساریاں دائیاں مائیاں سیانیاں کٹھیاں ہوئیاں کھلوتیاں ہن، اللہ دا قرآن فرماندا حل ادلکم، اس وقت او بھی نکر تے کھلوتی آئی ویدھی کھلی آئی بے پھرا میرا کہیں دا دودھ تا پیندا نہیں پیا، اس وقت او آکھن لگی بی بی آسیہ جے آڈر ہووے تا ہیک دائی میں بھی جان دیا، کیسا جان دیا؟ مائی نے ساکھیا بلکہ دائی آکھا، ہیک دائی میں بھی جان دیا، انہاں کہ جلدی کرو اس نو بلاؤ۔ پھر شاہی خاندان دا حکم آیا، فٹا فٹ گھوڑے تے اٹھ دوڑائے گئے، آخر کار لٹایا گیا، آ گئی والدہ، خود موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی والدہ آئی، اس وقت بچے نے چاہیا تھوڑا جیا غور کر، معصوم بچہ ہے، اونوں کیا پتا جو ہے ماں دی چھاتی ہے یا پرائی چھاتی ہے، معلوم ہوندا ہے جس نو اللہ نے پیغمبر دا تاج پواونا ہوئے اس نے بچپن تو لے کے وفات تک غذا دا انتظام کرنے والا کون ہوندا ہے، کھانے پینے دی حفاظت دا ذمہ وار کون ہوندا ہے، کسے مشکوک عورت دا دودھ بھی اللہ نے پیغمبر دے اندر نہیں جاون دیتا، جدا بچے نو چاہ کے ماں نے چھاتی نہ لایا، معلوم ہوندا فطرتی طور تے بچے دے اندر ماں دی سجان رکھڑا لگا ہوڑے، چھاتی نہ لگا دودھ پیور لگ گیا، بڑی خوش ہوئی، بس شکر ہے اے پتہ نہیں کدو دا بھوکا تسا پیا ہے، دودھ کسے دا پیندا کوئی نہیں پیا۔ خیر بہرحال حضرت آسیہ آکھے آوے گل اے تو اینو لے جا، تیری اے دودھ پیونا اس نے شروع کر دیتا ہے، لہذا انج کیتا کر، اٹھویں دن لے آ کے بچے نو میرے سامنے مینوں ملا گئی کر، زیارت کرا گئی کر، باقی انہاں تنخواہ چ بنائی بھائی جتنا تو دودھ دے سے خرچہ بھی اساں دی سائے، ایدی پرورش دا بھی خرچہ اساں کرے سائے۔ جس ٹائم ماں جھولی دے اندر پوتر نو لے کے ویندی پئی ہائی، اللہ فرمایا تھوڑا جہا خیال کر، اساں تینوں آکھیا رات دو ہو الی کے اسا سگواں تینو پوتر لوٹا دی سائے، ویکھ ساڈی تقدیر دے کمال، پوتر وی تینو مل گیا تے خرچہ ہی دشمنا کولو پے کرائی دے۔ ٹرکاں دے پچھوں لکھے ہوئے نہیں ہوندا خرچہ ساڈا تے نخرے، اللہ فرمائیدا ویکھ لا خرچہ ہی دشمنا کولو کرائی دے پیا تے پوتر تیرا پلوائی دے پیا۔
پھر غالب کہندی ہوئی تقدیر بولو اللہ دی تقدیر جتھے آ جائے اللہ فرما دا ساڑے آنکھیں لگ کے چلنا اللہ تاں تا اللہ نے فرمایا اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكَ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ تو انتا جدن ساڑی تلی تے رکھیا گئے تا صرف تیرا پوتر وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ جدن اسا تینوں لٹا کے دیتا ہے پوتر تیرا اے تے رسول میں اللہ دا ہے اللہ نے ثابت کر دیتا ہے کہیں دے پھوکیاں تے منتراں تے ٹوڑیاں ٹپلیاں نال کوئی بھی ککھ بھی تبدیل کرن دی طاقت نہیں رکھدا ہن ہٹاؤ پیچھوں جس وقت مریم پیدا ہوئی ہے اس وقت ماں وی کے پیا دی اللہ سیاں وزعت انسا میں تا پتر منگیا گئی تے تتھی جمی پئی ہے اللہ نے اگوں فرمایا واللہ عالم بما وزعت سانو بڑا اچھی طرح پتا ہے کیونکہ دھیاں تے پتر نو بناون والا کون ہے مینوں پتا گئی کہ تیرے پیڑ دے اندر اساں بچی پیدا کرنی ہے مگر جڑا تینوں ڈر تے غم تے فکر لگا ہویا ہے لیس الذکر کل انسا اے جڑی دھی اساں تینوں دتی ہے ایدی عزت تے شرفت نال کوئی پوتری نہیں مل سکتا اگو والو آدھیے انی سمئی تو آ مریم اچھا والا اللہ میں اس دھی دا نام پہ رکھ دیا مریم دا مانا ہوندا عابدہ مریم دا مانا ہوندا ہے عبدہ یعنی ایک اللہ دی عبادت کرنے والی ایک اللہ دی پجارن ایک اللہ نو سڈ مارن والی او خالص واہ بن اِنِّی سَمَّیْتُ مَرْیَم میں ادا نام مریم پہ رکھ دیا تے اگو ول تو ہی کڑی دعا پہ کر دیا ہے اِنِّی اعیذ و ذریتہا من الشیطان الرجیم اللہ اتھا ہی تھوڑا جہا غور کرے ایک مسئلہ سمجھ لوے صرف واقعہ نہیں سنی دا وچوں مسئلہ بھی سمجھی دے او سمجھے دے پہ ہو اکھن لگی انی اعیذہا بکا اعیذہا بکا اے اللہ میں اس دین اعیذو تیرے حوالے پہ کر دیاں کہیں دے حوالے عربی دے اندر اعوذ پڑھ دیو نا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اس دا کیا معنی ہے میں حالانکہ اے دا معنی اے نہیں میں پناہ مانگتا ہوں مانگتا ہوں دے اندر باب استفعال ہوندا ہے اے یا تا انج ہوندا نا استعیذ باللہ من الشیطان الرجیم تو اے دا ماننا ہوئے ہا کہ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ سے شیطان اے لفظ اعوذ اس دا ماننا ہے میں پناہ میں آتا ہوں پناہ میں بولو لفظ اردو دے وچ اسا اس دے اُتے لفظ استعمال کرنے ہیں پناہ تو پرانی ساڑی جڑی سرائیکی تے پنجابی ہوندی آئی اس وقت آتے سے میں تیری عام شام میں تیری آتے سے او میں کوئی بہتراں وچ نہیں گیا بیٹھا کرم والے او بڈڑے تے تسا ہو ایو جی گلاں تے تانوں یاد ہونی چاہیے آتے سے نا میں میاں فلانے دی عام شام تے ہور اسا کیا نے میں اللہ دی پناہ چا یعنی اللہ دی عام شام چا یعنی میری ہیم کام دا ذمہ وار کہو ہے میں کہیں دی حفاظت چا میں کہیں دی پناہ چا اے وی آدی پئی انی اعیذہا بکا
اللہ میں اپنی دھی نوں تیری آم شام وچ دیندی پئی ہاں, تیری پناہ وچ دیندی پئی ہاں, تیرے حوالے پہ کرے نیا. صرف اس نو نہیں پہ کرے نی بلکہ ذریتہا من الشیطان الرجیم. اللہ اس نو بھی اپنی حفاظت دے اندر رکھ, تے جتنی بھی اے تے وچو توے دعا اے دی اولاد پیدا کرنی ہے اس دی اولاد دی بھی حفاظت دا ذمہ وار کون؟ تے پناہ کیڑے دشمن تو دیندی پئی اے؟ من الشیطان. دشمن کیڑا نظر آیا بولو رو. یو لفظ جڑا ہے مریم صدیقہ دی ماں پیادی اعیزو, تے اللہ اپنے پیغمبر محمد کریم نو سکھائیں دا پیا قل اعوذو. او سمجھ آئی نہیں کرے؟ مریم دی ماں دی اعیزو ہا بے کا, تے اللہ اپنے پیغمبر محمد کریم نو ادا قل اعوذ بے رب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دوجھے مقام تے اللہ کریم فرماندا ہے قل رب اعوذ بکا من حمزات الشیاطین واعوذ بکا رب ان یحضرون. عمران دی گھر والی جڑی دعا پئی منگدی ہے وہ دعا اللہ نے سید الانبیاء محمد مصطفیٰ نو ہی سکھا دیتی ہے, مگر وہ دعا بھی اللہ نے قرآن دا حصہ بنا دیتا ہے, تے مریم دی ماں دے الفاظ نو ہی اللہ نے قرآن دا حصہ بنا دیتا ہے تاکہ دنیا نو پتہ لگ جائے جادو ٹونے کولو بچن دا تے منترا تے پھوکیاں تے ٹونیاں کولو بچنا ہووے تا وظیفہ اوہ پڑھیا کرو جیڑا وظیفہ میں اپنے محمد نو قرآن دے اندر سکھا دیتا ہے. لہذا جویں عمران دی گھر والی نے آکھیا اعیذو ہا بیکا اللہ میں مریم نو تیرے حوالے کر دیتا ہے, اپنے ایمان نال دسو ول شیطان دا کوئی پھوکا چلیا کہ کوئی نہ چلیا, مریم تے کہندا ٹونا چلیا کہ کوئی نہ چلیا, کہندا منتر تے ٹونا ٹپلا مریم تے نہیں چلیا کیوں نہیں چلے آ؟ کیونکہ وہ حوالے ہے تا کہیں دے. لہذا جی میں مریم صدیقہ تے ٹونا ٹپلا نہیں چلے آ, انجے اللہ نے خود پیغمبر نو آکھے اعوذ برب الفلق, انجے میرے پیغمبر تے بھی کہیں شیطان دا جادو ٹونا ٹپلا چل سکدا نہیں ہے. چل سکتا ہے تو بعد مریم تے کوئی چلے آ؟ جی میں اس تے نہیں چلے آ, انجے میرے محمد مصطفیٰ تے بھی چل سکتا نہیں ہے. لہذا اللہ کریم نے ثابت کر دیتا ہے میرے پیغمبر دی اتباع تے اطاعت دے اندر رہن والا بندہ ایڈا ولی کامل بن جاندا ہے کہ والو اس دا ہما وقت رابطہ رہندا ہے تا کہیں دے نال رہندا ہے. جی میں اے عورت پیا دیے فتح قبل منی انکا انتا السمیع العلیم, اس نے اللہ دے دربار اگے نظر نیا تے منت منوتی تائی منگی ہے, کیونکہ پیغمبر دی تعلیم ہے کہ سنن تے جانن والا کلا کون ہے. اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے.